अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं आबिद अंदलीब। नाजरीन, लोटे आज जलीलो ख्वार हो रहे हैं। लगता यह है कि हुकूमत ने और ख़ास तौर पे नून लीग ने आज उनके सर से दस्ते शफकत उठा लिया है। सुप्रीम कोर्ट के अंदर लोटों के दिफा के लिए आज हुकूमत के दोनों वकील, एक तो अटॉर्नी जनरल जिन्होंने खुद यकीन दहानी करवाई थी आज पेश होने की, वो भी पेश नहीं हुए, और ख़ास तौर पे जो नून लीग के वकील है मखदूम अली खान, वो भी पेश नहीं हुए। बहुत सख्त रिमार्क्स दिए आज चीफ जस्टिस ने। आज बड़ा इंटरेस्टिंग दिन था सुप्रीम कोर्ट के अंदर भी। तहरीक इंसाफ की एक दूसरी दरखास्त है इलेक्शन कमीशन की हल्का बंदियों के हवाले से। इलेक्शन कमीशन के अंदर भी लोटों का एक तारीखी दिन था आज, और हाई कोर्ट के अंदर समी इब्राहिम साहब की जो है वो पेशी थी। लेकिन अभी बात करते हैं सदारती रेफरेंस के ऊपर। सदारती रेफरेंस पे आज अटॉर्नी जनरल इश्तर औसाफ उन्होंने पेश होना था, वो पेश नहीं हुए। तो उनके जो एडिशनल अटॉर्नी जनरल हैं आमर रहमान साहब, उन्होंने अदालत को बताया कि अटॉर्नी जनरल लाहौर के अंदर कुछ इंपॉर्टेंट केसेस हैं, उनकी वजह से वो आज नहीं पहुंच सके। इस पे जस्टिस इजाजुल एहसन ने पूछा कि जो अटॉर्नी जनरल हैं वो किस ट्रांसपोर्ट के ऊपर आ रहे हैं। अटॉर्नी जनरल जो है वो मोटरवे से आ रहे हैं, फिर तो अटॉर्नी जनरल को 3 घंटों के अंदर अदालत में पहुंच जाना चाहिए। लेकिन इस पे उन्होंने कहा कि अटॉर्नी जनरल लाहौर में कुछ इंपॉर्टेंट केस थे, उनकी वजह से नहीं आए। इस पे जो बाबर अवान है उन्होंने एतराज़ किया। उन्होंने कहा कि कई दिन से सुन रहे हैं, कभी अटॉर्नी जनरल आ रहे हैं, कभी अटॉर्नी जनरल आ रहे हैं। तो चीफ जस्टिस ने इस पे कहा कि ऐसा तासुर ना दें जिससे ये तासुर मिले कि आप इसको जानबूझकर लेट करना चाहते हैं। अटॉर्नी जनरल ने खुद मामनत की यकीन दहानी करवाई थी कि वो सोमवार के दिन इस केस में पेश होंगे, और आज मखदूम अली खान को भी हमने पाबंद किया था। लेकिन बहुत अनफॉर्चुनेट है, हमें इत्तला मिली है कि मखदूम अली खान भी आज पेश नहीं हो रहे, वो पाकिस्तान वापस आए ही नहीं है। ये चीफ जस्टिस ने कहा कि ये दोनों वकला यानी कि अटॉर्नी जनरल और मखदूम अली खान, ये दोनों एक पार्टी के वकील हैं, एक सरकार के वकील हैं और दूसरा एक सियासी जमात के निजी वकील हैं। अब लगता है कि इस मामले में आप ताखीर करना चाहते हैं, आप जानबूझकर इसको लेट करना चाहते हैं। 11:30 बजे हम दूसरे तमाम मुकदमात को कुर्बान करके हमने ये लार्जर बेंच बनाया था। ये बहुत इंपॉर्टेंट केस है, आर्टिकल 63A का मामला, और हम इसके ऊपर फैसला देना चाहते हैं। इस पे चीफ जस्टिस ने यह भी कहा कि अगर अटॉर्नी जनरल 3 बजे भी आ जाते हैं तो हम उनका इंतजार करेंगे, रात ताखीर तक हम इस केस को सुनना चाहते हैं। ये खिदमत का काम है। अदालत तो रात ताखीर तक बैठी रहती है। और इस पे जस्टिस जमाल खान ने भी कहा कि अदालत 24 घंटे दस्तयाब है। तो चीफ जस्टिस बोले कि ठीक है, अटॉर्नी जनरल अगर आ जाते हैं तो हम 3 बजे इस केस को सुन लेंगे। इस पे जो मखदूम अली खान है उनके मावन वकील खड़े हुए, उन्होंने कहा जी कि जो मखदूम अली खान है वो 17 मई तक वापस आ जाएंगे। वो बैरून मुल्क किसी इम्पोर्टेंट केस में वहाँ दलाइल देने के लिए गए हुए हैं। मखदूम अली खान बहुत बड़े वकील हैं, इसमें कोई शक नहीं है, लेकिन वो अपने दलाइल तहरीरी तौर पर भी दे सकते हैं, अदालत ने ये कहा। तो इस पे उनके मामन वकील ने कहा कि मैं अदालत से राब्ता करूंगा। तो चीफ जस्टिस साहब बोले कि मखदूम अली खान को पैगाम दे दें, लार्जर बेंच का हर रुकन उनका बहुत एहतराम करता है। ये केस आइनी तशरीह का एक बहुत अहम मामला है। एडवोकेट जनरल्स और BNP के वकलाए अभी मौजूद हैं, तो ताहम हम उनको सुन लेते हैं। तो इस पे उनके मावन वकील ने कहा कि मैं मखदूम अली खान को पैगाम भी दूंगा और मैं उनसे जो है वो राब्ता करूंगा। चीफ जस्टिस ने कहा कि ये केस आइनी तशरीह का केस है, ये बहुत इम्पोर्टेंट केस है। हम मखदूम अली खान के साथ साथ जो अटॉर्नी जनरल है उनके दलाइल का भी इंतज़ार करेंगे, लेकिन ताहम हम इस वक्त जो BNP के वकील हैं, चूँकि BNP भी इस केस में फरीक है, तो हम उनको सुन लेते हैं। इस पे BNP के वकील ने कहा कि आर्टिकल 63A जो है इस मामले में वो बहुत वाज़ेह है। अगर उसमें कोई वजाहत या उसमें कोई कमी हो तो फिर हम इसको 62A के साथ या 62 के साथ देख सकते हैं। ये ज़रूरी नहीं कि हर इनराफ किसी फ़ायदे के लिए हो। इस बात को मद्देनज़र रखते हुए आइन साज़ों ने डी-सीट करने की सज़ा दी हुई है। मुस्तफ़ा रमदे ने कहा कि इनराफ खालिसतन सियासी इख्तिलाफ पर भी हो सकता है। आर्टिकल 63A में डी-सीट की सज़ा फराहम की गई है। तो चीफ जस्टिस ने कहा कि आप कह रहे हैं मुनर्रफ अरकान के लिए डी-सीट की सज़ा काफ़ी है। तो इस पे उन्होंने कहा कि आर्टिकल 63A के तरीक़ाकार से हटकर मज़ीद गहराई में नहीं जाना चाहिए, यानी कि इनको ज़्यादा से ज़्यादा सज़ा ये हो कि ये डी-सीट हो जाएँ।
پھر انہوں نے یہ بھی کہا کہ الیکشن کمیشن قومی اسمبلی کے ارکان سے متعلق ریفرنس مسترد کر چکا ہے۔ اب یہ الیکشن کمیشن کا یہاں سہارا ضرور لے رہے ہیں، لیکن ایک چیز بڑی واضح ہے، قومی اسمبلی کے یہ منحرف اگر بچ بھی جائیں، لیکن سپریم کورٹ کے اندر 20 سیٹ ہونا صوبائی اسمبلی کے لوگوں کا یہ طے ہو چکا ہوا ہے۔ اس پہ ججز بہت واضح ہیں کہ اگر پہلے ان کا ایشو یہ تھا کہ ان کا ووٹ کاؤنٹ نہیں ہوگا، اب ان کا ووٹ بھی کاؤنٹ ہو گیا ہوا ہے، اب انہوں نے جو جرم ہے وہ اس کا ارتکاب کر دیا ہوا ہے علی الاعلان۔ الیکشن کمیشن ضرور جو چھوٹی چھوٹی باریکیاں جو ہے وہ ڈھونڈ رہا ہے، لیکن سپریم کورٹ کے اندر سے یہ اڑ جائیں گے۔ پھر اس پہ چیف جسٹس نے کہا کہ آئین جمہوریت کو فروغ دیتا ہے، آئین سیاسی جماعت کو مضبوط بھی کرتا ہے، اکثر انحراف پر پارٹی سربراہ کارروائی نہیں کرتے، آرٹیکل 63 ہے کسی سیاسی جماعت کے سسٹم کو بچاتا ہے، ایک سیاسی جماعت ہے ان کے ارکان نے پالیسی سے کبھی انحراف نہیں کیا، آرٹیکل 63A ایک سیاسی جماعت کے حقوق کا تحفظ کرتا ہے، آرٹیکل 63A رکن کو 4 چیزوں پر پالیسی کا پابند کرتا ہے۔ اس پہ مصطفیٰ رمدے نے کہا آرٹیکل 63 انحراف سے منع کرتا ہے، کوئی رکن اسمبلی کی آخری 6 ماہ میں انحراف کرے، ایسی صورت میں اس رکن کی سزا تو نہ ہوئی۔ پھر چیف جسٹس نے کہا ہو سکتا ہے منحرف رکن اپنے پارٹی سربراہ کو اپنے اقدام پر راضی کر لے، ہماری سیاسی جماعتوں میں اتنی جمہوریت نہیں ہے۔ اس پہ جسٹس اعجاز الاحسن نے بڑے امپورٹنٹ ریمارکس دیے ہیں۔ انہوں نے کہا جمہوریت کا فروغ کیسے ہوگا، ہر رکن اپنی مرضی اگر کرے گا، کسی فرد پر فوکس کرنے کے بجائے ہمیں سسٹم پر فوکس کرنا چاہیے۔ آرٹیکل 63A کے تحت انفرادی نہیں ووٹ پارٹی کا حق ہوتا ہے۔ کیا 10 سے 15 ارکان پورے سسٹم کو ڈی ریل کر سکتے ہیں؟ عدالت کی آبزرویشن بہت اہم ہے، اس پہ ان کے وکیل تھوڑا سا بیک فٹ پہ چلے گئے۔ پھر انہوں نے کہا جی میں کسی منحرف رکن کا یہاں دفاع نہیں کروں گا، لیکن جسٹس اعجاز الاحسن نے یہاں بڑی واضح طور پہ یہ بات کی کہ انحراف سے تو بہتر ہے کہ آپ استعفیٰ دے دیں، استعفیٰ دینے سے سسٹم بھی بچ جائے گا، اور جو انحراف کرنے والا رکن ہوگا وہ اپنی سیٹ کھونے کے بعد دوبارہ عوام کے اندر جا سکتا ہے، ممکن ہے کہ وہ دوبارہ ووٹ لے کر بھی اندر آ جائے واپس سسٹم کے اندر۔ اس پہ جسٹس اعجاز الاحسن نے مزید کہا آئین کی تشریح کریں، تشریح کے لیے آئین کی تشریح کرنا چاہتے ہیں اور تشریح کے لیے تمام پہلوؤں کو دیکھنا بہت ضروری ہے، ضمیر کے مطابق بھی کوئی انحراف کرے تو وہ ڈی سیٹ ہوگا، اس کا مطلب ہے آئین ضمیر کے مطابق ووٹ دینے والے کے اقدام کو بھی قبول نہیں کرتا۔ اس پہ انہوں نے کچھ وضاحتیں دی، مصطفیٰ رمدے صاحب نے بلوچستان کی وضاحت دی، انہوں نے دینے کی کوشش کی، کشمیر کے اندر جو ہوا تھا اس کی وضاحت دینے کی کوشش کی، لیکن جسٹس جمال خان مندوخیل صاحب نے کہا کہ کیا جائزہ لیا جا سکتا ہے کہ انحراف کس قسم کا ہے، ووٹ شمار ہوگا یا نہیں ہوگا۔ اب دیکھیں قومی اسمبلی کا تو معاملہ الگ ہے، سپریم کورٹ کے اندر جو صوبائی اسمبلی کا معاملہ وہ اس سے جدا کر کے نہیں دیکھا جا سکتا، وہاں ووٹ دیا بھی جا چکا ہے اور ووٹ شمار بھی ہوا ہے۔ اس پہ مصطفیٰ رمدے نے کہا کہ ہر مرتبہ جو ہے وہ عدالت کے کندھے استعمال ہوتے ہیں، یہ پارلیمنٹ کا کام تھا، پارلیمنٹ کو اس چیز کی تشریح کرنی چاہیے تھی، لیکن جسٹس اعجاز الاحسن نے کہا کہ عدالت نے دیکھنا ہے کہ درخواست میں کس نوعیت کا سوال اٹھایا گیا ہے۔ سوال اگر میں آپ کو جلدی سے ریمائنڈ کروا دوں، ایک تحریک انصاف اس وقت ان کی تاحیات نااہلی مانگ رہی تھی، ایک یہ مانگ رہی تھی کہ ان کا ووٹ کاؤنٹ نہ ہو، ایک یہ مانگ رہی تھی کہ یہ ڈی سیٹ ہو جائیں اور ہمیشہ ہمیشہ کے لیے ہو جائیں۔ تو اب وہ سوال بہرحال اپنی جگہ ابھی بھی انٹیکٹ ہیں۔ جسٹس اعجاز الاحسن نے مزید کہا کہ آئین کے تحت ذمہ داری ہے کہ آئین کی تشریح کی جائے۔ چیف جسٹس نے کہا کہ کیا آئین کسی رکن کو پارٹی سربراہ سے ساز باز کر کے پارلیمانی پارٹی کی ہدایات کی خلاف ورزی کی اجازت دیتا ہے؟ ہو سکتا ہے پارلیمانی پارٹی کی ہدایات پر عمل نہ کرنے پر پارٹی سربراہ رکن کے خلاف ایکشن نہ بھی لے، لیکن یہاں ایکشن واضح طور پہ لیا جا چکا ہے۔ انہوں نے کہا کہ پارلیمانی پارٹی کی ہدایات کی تکریم ہونی چاہیے، جو پارلیمانی پارٹی کا سربراہ کہتا ہے اس کی تکریم ہونی چاہیے، ایسا نہ ہو کہ پارٹی سربراہ پارلیمانی پارٹی کی ہدایات کو ہی ختم کر دے۔ تو یوں آج یہ بہت امپورٹنٹ کیس تھا، ججز اس حوالے سے ڈی سیٹ ہونے کے اوپر تو کسی کو کوئی شک نہیں ہے، جو مرضی الیکشن کمیشن کر دے، الیکشن کمیشن کا فیصلہ واپس سپریم کورٹ میں آنا ہے، اور یہ چیز آلریڈی سپریم کورٹ میں ڈسکس ہو چکی ہے کہ ابھی جو ریفرنس سپریم کورٹ کے اندر چل رہا ہے، الیکشن کمیشن کے اندر چل رہا ہے معذرت، تو وہ واپس ان میں سے ایک پارٹی سپریم کورٹ میں آئے گی۔ تو سپریم کورٹ میں ججز اس حد تک تو بڑے کنونس ہیں کہ جو ووٹ پڑ گیا، ووٹ کاؤنٹ ہو گیا، پارٹی پالیسی سے انحراف ہوا ہے، واضح ڈائریکشن تھی، وہ منٹس پیش ہو چکے ہیں، تو وہ جو پنجاب کے لوگ ہیں کم از کم ان کا بچنا، تو اگر الیکشن کمیشن ان کو بچا بھی دے، سپریم کورٹ سے بچتے ہوئے وہ نظر نہیں آ رہے۔
صدارتی ریفرنس کے اوپر کل پھر سماعت ہوگی. کل اٹارنی جنرل بھی اس میں پیش ہوں گے اور لگتا یہ ہے کہ اب یہ جان بوجھ کر ٹائم لے رہے ہیں, جس خدشے کا اظہار خود چیف جسٹس نے کیا کہ آپ اس کے اوپر ٹائم لینا چاہتے ہیں. حالانکہ اٹارنی جنرل نے خود آج پیش ہونا تھا تو بتایا گیا جی کہ وہ ٹریول کر رہے ہیں, وہ لاہور سے ان کو 3 گھنٹے لگ جائیں گے. تو اب کل اس کیس کے اوپر دوبارہ سماعت ہوگی. اجازت دیجیے, اپنا خیال رکھیے گا. خدا حافظ.